بہار میں بچہ ہمارے گھر میں رہتا ہے روہت یادو سنو شیام کمار یادو ان کی طرف سے آیا ہے اور ایک سو ایک روپیہ فیس اور ایک سو ایک روپیہ آرتی یادو یعنی فوجی کی دھرم پتنی آرتی یادو ان کی طرف سے ایک سو ایک روپیہ ہماری قریب آئے ہیں بھگوان بہت سے بہن Gaurav Yadav channel please subscribe. Gaurav Yadav channel please subscribe.